नाज़रीन, मैं आपका न्यूज़ रिपोर्टर अवैस अली एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जैसे नाज़रीन आपको पता है कि आज 14 अगस्त हमारे मुल्क की 75वीं सालगिरह मनाने के लिए आज हम मोनूमेंट के अंदर मौजूद है, जहाँ पे कायद आज़म की पूरी हिस्ट्री बयान कर दी गई है। पूरा कायद आज़म की ज़िंदगी में जो जो हुआ, जो लोग आए, उन्होंने कैसे मुल्क हासिल किया, क्या क्या कुर्बानियाँ दी, की जाने गई कई लोगों की। तो हम आज इन लोगों से जानेंगे कि आखिर हकीकी मकसद क्या है आज़ादी का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मोहम्मद अली। मोहम्मद अली साहब, हमें ये बताएं कि आज 14 अगस्त का जो दिन है, इसका बेसिक मकसद क्या है? इसका ये दो नज़रिया जो था, हमारा पाकिस्तान बनने का मकसद था, जो दो नज़रिए थे। एक तो वो नज़रिया था जो हिंदुस्तान का था, एक हमारा जो मुसलमानों का नज़रिया। अच्छा, जैसा कि बुनियाद पे बना। अच्छा, जैसा कि ये पाकिस्तान के अंदर दो कलर होते हैं, एक सब्ज़ और एक वाइट, दोनों का मकसद क्या होता है? दोनों का मकसद, ग्रीन का मकसद तो यही है कि पुरअमन पाकिस्तान, और वाइट ये जो है ये हकूक़े पाकिस्तान के लिए। ठीक हो गया। जैसा कि आपसे एक ही सवाल करना चाहेंगे मज़ीद कि हमें ये बताएं कि पाकिस्तान का जो मतलब है वो क्या है? पाकिस्तान का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह, बिल्कुल, और बुनियाद पे बना है। इसी के बुनियाद पर बना। पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का नाम क्यों दिया गया? ये इसी बुनियाद पे दिया गया कि हम मुसलमान वज़ीयत मुसलमान जो है, हमारी बुनियाद ही ला इलाहा इल्लल्लाह। जैसा कि नाज़रीन हम आज मोनूमेंट के अंदर मौजूद है, हमने पहले भी एक फैमिली से पूछा कि हकीकी मकसद क्या है इस पाकिस्तान का। तो हमारे साथ एक और भाई मौजूद है, आइए इनसे जानते हैं कि इनके क्या तसुरात हैं, इनकी क्या राय है आज़ादी के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जैसा कि हम आपसे पहले पूछना चाहेंगे कि आप इस्लामाबाद से हैं या कहीं दूर दराज इलाके से आए हैं? बस हम KPK से बस इस्लामाबाद आए हैं, बच्चों समेत इधर। अच्छा, आप आज 14 अगस्त के मौके पे पाकिस्तान मोनूमेंट म्यूज़ियम के अंदर आए हैं। क्या आपने पाकिस्तान मोनूमेंट म्यूज़ियम अंदर से विज़िट किया है? जी, अंदर से विज़िट किए, पहले भी आए थे और अब भी आए हैं, तो बहुत मज़ा आया। और पाकिस्तान की हिस्ट्री जो है ना इसके अंदर है, तो बस इसको पढ़ना चाहिए, ज़रूर जाना चाहिए अंदर। जैसा कि हमारे बानी कायद मोहम्मद अली जिन्ना ने इस मुल्क का नाम पाकिस्तान रखा, तो इसका हकीकी मकसद क्या है? हमें आज़ादी की राह पर अगर गामजन किया गया तो हमें आज़ादी दी गई, तो हमें अवाम को क्या बताना चाहेंगे आप इसके बारे में? अल्हम्दुलिल्लाह, अगर देखा जाए तो पाकिस्तान जिस मकसद के लिए बना था, काफ़ी हद तक तो जो है ना वो हो चुका है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम इधर अपने दीन के साथ आज़ाद ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह दीन के जो मामलात है वो बखूबी जो है ना हम सर अंजाम दे रहे हैं। आप ये बताएं पाकिस्तान का मतलब क्या होता है? पाकिस्तान का मतलब तो बस एक नारा जो है ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन फिर ला इलाहा इल्लल्लाह में सारी जो है ना वो यानी इस्लाम का जो ज़ाबित हयात है वो सारा इसी कलमे में आता है। और पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का नाम दिया गया, तो ये इसका मकसद क्या था? इसका मतलब ये था कि यानी पाकिस्तान ये जो खित्ता होगा तो ये इसमें इस्लामी नज़रियात सारे होंगी ना, तो जो लिबरल वगैरह ये भी काम करते हैं, लेकिन पाकिस्तान का मकसद ये होगा कि पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम होगा। बिल्कुल, जैसा कि ये एक और हमारे साथ छोटा मौजूद है, तो हम इससे बात करते हैं। इसके बाद काफ़ी बड़ा, इसके कद से बड़ा बाजा इसके बाद पकड़ा हुआ है। हम इससे बात करते हैं कि ये जश्न आज़ादी को कैसा मना रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मैं ज़ुल्करनैन। ज़ुल्करनैन भाई, आपने अपने कद से बड़ा बाजा पकड़ा हुआ है, अगर आप इसे बजाते हो तो आपके हाथ वगैरह नहीं कांपते? नहीं। हमें बजा के बताओ। अब ये बाजा आपने बजाया, आपके इस बाजे से आवाम तो डिस्टर्ब होती है ना, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? आपने बाजा लिया, बाजा बजाते हो, आवाम गुस्सा करती है, यार ये बाजा बजा रहा है, बाजा कानों में लगता है, सर में दर्द होता है, कुछ भी नहीं होता। तो ये अच्छी बात है। इस दिन पे ये ऐसा दिन है कि इस पे लोग माइंड नहीं करते, बस सारे जो है ना खुशी से बस इसको कबूल करते हैं। आपने ये 14 अगस्त का बैच पहना हुआ है, तो ये आज के दिन पहनने के बाद आप फेंक दोगे, क्या करोगे इसका? इसको रख दूंगा। संभाल के रखोगे या वैसे ही संभाल के रखूंगा अगली अगस्त के लिए? इंशाल्लाह। बिल्कुल, ठीक है सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि नाज़रीन हमारे साथ एक और छोटी सी बच्ची आई, इससे जानते हैं कि ये पाकिस्तान के बारे में जानती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मरियम। मरियम, मामा ये बताओ कि 14 अगस्त का दिन क्यों मनाया जाता है? 14 अगस्त को हमारा मुल्क आज़ाद हुआ था। मुल्क का किसने आज़ाद किया था? कायद आज़म। और ख्वाब किसने देखा था? अल्लामा इक़बाल। शाहबाज। तो हमें आप बताओ कि पाकिस्तान दिल के अंदर होता है, क्या इसके ऊपर हमें कोई नगमा सुनाना चाहोगी आप? जी, आप सुनाओ। दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। बहुत अच्छे, बहुत बहुत शुक्रिया। जानते हैं
کہ 14 اگست کی حوالے سے ان کی کیا تیاریاں ہیں. یہ سارے آپ کو کپڑوں میں نظر آ رہے ہوں گے. 14 اگست کا باقاعدہ انہوں نے ڈریس لیا ہوا ہے. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ اکرام اللہ. اکرام اللہ صاحب, ہمیں یہ بتائیں کہ آپ پاکستان 14 اگست منانے کے لیے آج مونومنٹ کے اندر آئے ہیں, تو پاکستان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پاکستان کا مطلب آزاد ہونا ہے. پاکستان ایک اچھا ملک ہے اور اسلامی ملک ہے پاکستان, اور پاکستان سب سے بہترین ملک ہے. دیکھو ہم پاکستان کے یہ 14 اگست منا رہے ہیں, اور انشاءاللہ جو ہے نا اگلے بھی منا رہے ہیں. یہ سب بچے خوش ہو رہے ہیں, عید سے بھی زیادہ خوشی ہو رہی ہے ہم کو, اور انشاءاللہ یہ اب بھی آزاد ہونے والے ہیں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ یہ ہمارا بچے سارے خوش ہو رہے ہیں. چھوٹی یہ بتاؤ, ہم اس سے چھوٹی سے پتہ کریں. چھوٹی یہ بتاؤ کہ پاکستان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پاکستان کو پاکستان کیوں کہتے ہیں؟ پاکستان آزاد ہے یا نہیں؟ आज़ाद آزاد ہے. آپ کہاں سے آئے ہو؟ کون سی کلاس میں پڑھتی ہو؟ اچھا اسکول جاتی ہو نا. اچھا تو یہاں پہ آپ کہاں رہتے ہو؟ یہاں کہاں رہتے ہو؟ مشہرہ سے یہاں پہ آئے ہو. جیسا کہ ناظرین آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ ایک اور چھوٹی سی بچی ہے. اس سے جانتے ہیں, اس سے پتہ کرتے ہیں کہ ان کے اسکول میں فنکشن وغیرہ 14 اگست سے ہوا یا نہیں ہوا. السلام علیکم. آپ کا نام؟ منائل. آپ پاکستان ڈے منانے یہاں پہ آئی ہو. ہمارا ملک آزاد کب ہوا تھا؟ 14 اگست 1947 کو ہوا تھا. پاکستان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آزاد ہے. پاکستان کا نعرہ آتا ہے پاکستان اونچا بولو نا. پاکستان زندہ باد. ایسا کہ ناظرین اسٹاپ کر دو. آن کا آن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ ناظرین ہمیں ایک اور بچہ ملا, ہم اس سے جانتے ہیں کہ یہ پاکستان کے بارے میں آخر جانتا کیا ہے, انہیں پتہ کیا ہے پاکستان, آخر ان کے ذہنوں میں پاکستان کا جو امیج بنا ہوا ہے وہ ہے کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ 7 میں 7 کلاس میں پڑھتے ہو. اب یہ بتاؤ کہ آزادی کیا ہوتا ہے؟ آزادی ہمارا پاکستان جب غام میں تھا نا, جب قائد اعظم نے پاکستان کو آزاد کرایا تھا 1947 14 اگست کو, اس دن یہ اب ہم سارے مسلمان بھائی مل کے 14 اگست بناتے ہیں آزادی. اب یہ بتاؤ پاکستان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پاکستان کا مطلب پہلے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور اس کے بعد ہم آزاد ہوا تھا پاکستان. اور ہمارے پاکستان کے اندر کتنے آئین ہیں یہ پتہ ہے آپ کو؟ جی, ہمارے جو جھنڈے کے اندر سبز رنگ اور وائٹ رنگ ہوتا ہے, یہ کس چیز کی علامت ہوتی ہے؟ یہ اسلام. سبز رنگ کس چیز کی علامت ہے؟ سبز وہ امن اسلام کا, اور وائٹ رنگ اپنی لیے اقلیت. ٹھیک ہے ناظرین, جیسا کہ ہم مزید لوگوں سے بات کریں گے اور جانیں گے ان کی کیا رائے ہے آج کے دن کے بارے میں. ساتھ ایک اور بچے آئیے اس سے جانتے ہیں کہ اس کی کیا تاثرات ہیں آج 14 اگست کے بارے میں. السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम. آپ کا نام؟ खिज़र کدھر کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ 2 میں. آپ کو یہ پتہ ہے کہ آج کے دن ہم آزاد ہوئے تھے, پاکستان کی کون سی سیلیبریشن جا رہی ہے؟ آج پاکستان کا کون سا برتھ ڈے ہے؟ 14 अगस्त. سال کون سا جا رہا ہے؟ کتنے سال ہو گئے ہم آزاد ہوئے ہیں؟ 75 سال. ہمارا جو پرچم کے اندر 2 رنگ ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے سبز اور ایک ہوتا ہے وائٹ. سبز رنگ کس چیز کی علامت ہے؟ अक़लियत. اور وائٹ رنگ इस्लाम. اسلام کی. جیسا کہ ان کے فادر ہمارے ساتھ آئیے ان سے جانتے ہیں کہ اسلامیہ جمہوریہ پاکستان کا نام کیوں رکھا گیا. السلام علیکم. آپ ہمیں یہ سر بتائیں کہ پاکستان کا جو نام اسلامیہ جمہوریہ پاکستان رکھا گیا, اس کا حقیقی مقصد کیا تھا؟ یہ ایک اپنا قرارداد منظور کیا پاکستان کو, اور ایک اپنا ہندوستان سے اپنا ملک تشکیل دیا. اچھا, جیسا کہ آج 14 اگست سے آپ اپنے بیٹوں کو یہاں پہ لے کے آپ اسلام آباد سے آئے ہو یا کسی اور دور علاقے سے آئے ہو؟ میں مردان سے آیا ہوں. یہ اسلام آباد کے, میں مردان سے آیا. اچھا. جیسا کہ ہمارے ساتھ ایک اور بھائی ہے, اس کا لباس آپ دیکھ سکتے ہیں, کافی نے بیچارے نے کافی محنت کی ہے, نیا ڈریس بنایا ہے اس نے. 14 اگست کے حوالے سے لوگ شرٹیں پینٹیں وائٹ لے لیتے ہیں, لیکن اس نے تو پورا اپنا لباس سبز بنایا اور ساتھ جھنڈا بھی لگایا ہوا ہے. آئے اس سے جانتے ہیں کہ کیا یہ بھی محبت کرتے ہیں پاکستان سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی آپ کو پاکستان سے پیار ہے؟ جی بالکل. پاکستان کے بارے میں کچھ جانتے ہو؟ جی بالکل جانتے ہیں. پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان کیوں رکھا گیا؟ اس جمہوریہ پاکستان کیوں رکھا گیا؟ وہ کیا نام, اسلامی ملک کا نام ہمارا اسلامی ملک ہے. جی ہم لوگ اسلام پہ چلتے ہیں. جی بالکل, میں قرآن پاک کی بس کرتا ہوں. جتنی لڑکیاں آپ نے اس پارک میں آ کے دیکھی, مجھے نہیں لگتا اسلام میں یہ جائز ہے. یہ جی آپ کی بات میں بالکل مانتا ہوں. آپ نے نہیں دیکھا کچھ بھی؟ میں نے ابھی اینکیں ڈالی ہیں, اس لیے میں نے کچھ نہیں دیکھا. اچھا, پاکستان کے جھنڈے میں 2 رنگ ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے سبز ایک ہوتا ہے وائٹ. سبز رنگ کس چیز کی علامت ہے؟ سبز رنگ کس چیز کی علامت ہے؟ قاری صاحب نے بتایا تھا پر یاد نہیں ہے. اور وائٹ رنگ کس چیز کی علامت ہے؟ وائٹ رنگ کا بھی نہیں پتا. چلو اس میں لگا ڈنڈے کا تو پتہ ہی ہوگا آپ کو, لہٰذا ہم آگے چلتے ہیں. اب یہ بتائیں کہ پاکستان کی کون سی برتھ ڈے جا رہی ہے؟ 75 جا رہی ہے. ہاں جی. آپ شور ہو؟ پاکستان آزاد کب ہوا تھا؟ پاکستان آزاد ہوا ایسا 2039.
جیسا کہ آپ نے کہا کہ آپ ہمیں شعر سنانا چاہ رہے ہو تو اگر اچھا شعر ہے تو پھر سنانا, اگر نہیں ہے تو پھر آپ کو عوام دیکھ رہی ہے, جو کمنٹ عوام کا آئے گا تو وہ پھر آپ سوچ سکتے ہو آپ شعر کیا سنانا چاہو گے پاکستان کے حوالے سے. کہ بھائی جی وہ کہنے اکھاں دی رکھوالی رکھ, اکھاں دی رکھوالی رکھ, اینک پاویں کالی رکھ, ایکو یار دے نال آ یاری دشمن پاویں چالی رکھ, ٹیباں اُتے پردہ پا تھالی اُتے تھالی رکھ, اوے چھڈ مثالا لوکاں دیا اپنا آپ مثالی رکھ. جیسا کہ ناظرین آج ہم مونومنٹ کے اندر موجود سے ہم نے لوگوں سے جانا کہ 14 اگست حقیقی مقصد کیا ہے اس کا, 14 اگست کے بارے میں جانا. ہمارا ملک آج کے دن آزاد ہوا تھا, آج کے دن اقتدار میں آئے تھے, ہمیں آزادی ملی تھی. حالانکہ آزادی کا مقصد ہم ان لوگوں سے پوچھے جن کے پاس آزادی نہیں ہے, جیسے کہ کشمیر جو جموں کشمیر ہے ہمارے پاس, ہم لوگ ان سے پتہ کریں کہ آخر حقیقی آزادی کیا ہوتی ہے. آج ہم آزاد ملک میں سانس لے رہے ہیں, ہمیں چاہیے کہ ہم اس ملک کی قدر کریں, حقیقی معنوں میں جو آزادی کا مقصد ہے ہم اس ملک کے اندر اجاگر کریں. اور دیکھتے رہیے آپ CID نیوز نیٹ ورک. کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ آپ کا ہوسٹ اویس علی اجازت چاہے گا. اللہ حافظ.